अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और आज की इस वीडियो में मैं एएमयू सुन्नी थियोलॉजी एमए सन 2020-21 के पेपर लेकर हाजिर हुई हूँ ताकि आप लोगों को सोल्व करा सकूं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी ने कुरान मजीद पर काम किया, यानी किस शक्ल में काम किया? तो इसका ऑप्शन भी सही होगा, फारसी तर्जुमा कुरान की शक्ल में। सवाल नंबर 2, अनवारुत तंजील व इसरारुत तावील के मौलिफ कौन हैं? तो इसके मौलिफ हैं काजी बेजावी, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 3, अबू अब्दुल्ला कुर्तबी मौलिफ हैं, यानी किसके मौलिफ हैं? तो ये मौलिफ हैं अल जामिउल अहकामुल कुरान के, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 4, तफसीरुल कुरानुल अजीम के मौलिफ कौन हैं? तो इसके मौलिफ हैं इब्ने कसीर दमिश्की, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 5, अत-तहरीर फी उसूली तफसीर तसनीफ है, यानी इसके मुसन्निफ कौन हैं? तो इसके मुसन्निफ हैं सर सैयद अहमद खां, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 6, ला रैबा फीही का तर्जुमा क्या होगा? तो इसका तर्जुमा होगा इसमें कोई शक नहीं, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 7, अफला ताक़िलून का तर्जुमा क्या होगा? तो इसका तर्जुमा होगा क्या तुम लोग अक्ल नहीं रखते? तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 8, ग़ज़वा तबूक का तज़किरा कुरान मजीद की किस सूरत में है? तो ग़ज़वा तबूक का तज़किरा जो है वो है सूरत तौबा में, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 9, ज़ुल्क़रनैन का वाक़या किस सूरत में है? ज़ुल्क़रनैन का वाक़या है सूरह कहफ़ में, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 10, सूरह गाफ़िर का दूसरा नाम क्या है? सूरह गाफ़िर का दूसरा नाम है सूरह मोमिन, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 11, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ज़माना खिलाफत क्या है? तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ज़माना खिलाफत है 13 हिजरी ता 24 हिजरी, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 12, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुरैश के किस शाख से ताल्लुक़ रखते थे? तो ये ताल्लुक़ रखते थे बनु अदी से, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 13, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कातिल का नाम क्या है? तो हज़रत अली के कातिल का नाम है अब्दुर रहमान बिन मुलजिम, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 14, जंगे जमल में हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसके साथ थे? तो ये साथ थे हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा, क्योंकि हज़रत आयशा जंगे जमल में शरीक थी। क्योंकि जंगे जमल को जंगे जमल इसलिए कहा जाता है क्योंकि हज़रत आयशा ऊँट पर सवार होकर आई थी और उनके ऊँट पर सवार होने की वजह से इस जंग को जंगे जमल कहा जाने लगा। तो जाहिर सी बात है जंगे जमल में हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ ही होंगे। सवाल नंबर 15, वाक़े तहकीम में अमीर माविया की तरफ से हकम थे, तो कौन हकम थे? हज़रत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 16, उपनिषदों का ताल्लुक़ किस मजहब से है? तो इसका ताल्लुक़ है हिंदू मत से, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 17, त्रिपिटका का ताल्लुक़ किससे है? तो त्रिपिटक का ताल्लुक़ है बुद्ध मत से, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 18, ब्रह्मो समाज के बानी थे राजा राम मोहन राय, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 19, निरंकारी तहरीक का ताल्लुक़ किस मजहब से है? तो निरंकारी तहरीक का ताल्लुक़ है हिंदू मत से, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 20, गनी पडागा किस मजहब का लिटरेचर है? तो ये लिटरेचर है जैन मत का, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 21, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से रिज़्क़ देने का जिक्र किस सूरत में है? तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से रिज़्क़ देने का जिक्र जो है वो है सूरह आले इमरान में, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 22, किस नबी ने अपनी औलाद से मरते वक्त पूछा कि मेरे बाद किसकी इबादत करोगे? तो वो नबी थे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 23, अम्मा लतल हतब किस औरत के बारे में कुरान ने कहा है? तो वो औरत है उम्मे जमील, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 24, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की सूरत में वारिद हुआ है, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा सूरह नमल में, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 2 मरतबा किस सूरत में है। ये इस तरह भी आ सकता है। सवाल नंबर 25, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान कितने लहजे में पढ़ने की इजाज़त फरमाई? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान 7 लहजे में पढ़ने की इजाज़त फरमाई, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा 7। सवाल नंबर 26, सूरह फतह कब नाजिल हुई?
سورہ فتح نازل ہوئی صلح حدیبیہ کے بعد، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 27، طائف کے سفر سے واپسی پر کس غلام نے آپ کو انگور کا خوشہ پیش کیا؟ تو اس غلام کا نام ہے عداس، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 28، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس شخص سے کہا تھا کہ کسریٰ کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں ہوں گے؟ تو وہ شخص ہے سراقہ بن جاشم، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 29، سورہ دہر کا دوسرا نام کیا ہے؟ سورہ دہر کا دوسرا نام ہے الانسان، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 30، شاہ ولی اللہ کے ترجمہ قرآن کا کیا نام ہے؟ تو ان کے ترجمہ قرآن کا نام ہے فتح الرحمن، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 31، موضح فرقان کس عالم کا ترجمہ قرآن ہے؟ یہ ترجمہ قرآن ہے شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی کا، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 32، جامع البیان فی تفسیر القرآن کس علم سے متعلق ہے؟ تو یہ متعلق ہے علم تفسیر سے، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 33، امام دار الہجرہ کس کا لقب ہے؟ تو امام دار الہجرہ لقب ہے امام مالک بن انس کا، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 34، کاتب وحی ہونے کا اعزاز کس کو حاصل ہے؟ تو یہ اعزاز حاصل ہے حضرت معاویہ بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 35، قرآن پاک میں کس صحابی کا نام آیا ہے؟ تو قرآن پاک میں نام آیا ہے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 36، امام شافعی کا سن پیدائش کیا ہے؟ سوال نمبر 37، علامہ محمد زاہد کا تعلق کس ملک سے ہے؟ تو ان کا تعلق ہے مصر سے، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 38، ایلاء السنن کتاب ہے، یعنی ایلاء السنن کس فن کی کتاب ہے؟ تو یہ کتاب ہے احادیث کی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 39، مفید الوارثین کے مصنف ہیں، یعنی مفید الوارثین کے مصنف کون ہیں؟ مفید الوارثین کے مصنف ہیں میاں سید اصغر حسین دیوبندی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 40، قرآن پاک میں کس صحابی کو ثانی اثنین کہا گیا ہے؟ تو قرآن پاک میں کہا گیا ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 41، فقہ حنفی میں جنبی کے لیے غرارہ کرنا اور ناک میں پانی چڑھانا کیسا ہے؟ تو فقہ حنفی میں جنبی کے لیے غرارہ کرنا اور ناک میں پانی چڑھانا فرض ہے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 42، وضو میں فقہ حنفی کے مطابق سر کا مسح کرنا فرض ہے، یعنی کتنے سر کا مسح کرنا فرض ہے؟ تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا، چوتھائی سر کا۔ سوال نمبر 43، قصص القرآن کے مصنف کا نام کیا ہے؟ تو اس کے مصنف کا نام ہے مولانا حفظ الرحمن سیوہاروی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 44، ارض القرآن کے مصنف کون ہیں؟ ارض القرآن کے مصنف ہے علامہ سید سلیمان ندوی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 45، علوم القرآن کے مصنف کون ہیں؟ علوم القرآن کے مصنف ہیں مفتی محمد تقی عثمانی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 46، کس صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جنوں کے قرآن سننے کا تذکرہ ہے؟ تو یہ تذکرہ ہے سورہ احقاف میں، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 47، احکام القرآن کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کے مصنف ہیں امام ابو بکر، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 48، احکام میت کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ تصنیف ہے ڈاکٹر عبدالحی عارفی کی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 49، اختلاف الفقہا کس کی تالیف ہے؟ تو یہ تالیف ہے امام ابو جعفر طحاوی کی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ ازالۃ الخفا عن خلافت الخلفاء کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کے مصنف ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 51، السنۃ و مکانتھا فی تشریع الاسلامی کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کے مصنف ہے الشیخ مصطفیٰ سبائی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 52، اوجز المسالک کس کتاب کی شرح ہے؟ تو یہ شرح ہے موطا امام مالک کی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 53، اوجز المسالک کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ تصنیف ہے شیخ محمد زکریا کاندلوی کی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 54، بستان المحدثین کے مؤلف کون ہیں؟ تو اس کے مؤلف ہیں شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 55، تحفہ اثنا عشریہ کس کی تالیف ہے؟ تو یہ بھی تالیف ہے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کی، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔
سوال نمبر 56، تلبیس ابلیس کے مؤلف کون ہیں؟ تو اس کے مؤلف ہیں ابن جوزی، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 57، تنبیہ الحائرین کس کی تالیف ہے؟ تو یہ تالیف ہے مولانا عبدالشکور لکھنوی کی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 58، ترجمان السنہ کے مؤلف کون ہیں؟ تو اس کے مؤلف ہیں مولانا بدر عالم میرٹھی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 59، جواہر فقہ کس کی تالیف ہے؟ تو یہ تالیف ہے مفتی محمد شفیع عثمانی کی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 60، ہادی عالم کس کی تالیف ہے؟ ہادی عالم تالیف ہے مولانا محمد ولی رازی کی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 61، اردو زبان میں سیرت کی مشہور کتاب الرحیق المختوم کس کی تالیف ہے؟ تو یہ تالیف ہے صفی الرحمن مبارک پوری کی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 64، علامہ ابن قیم کی تصنیف زاد المعاد کا کیا موضوع ہے؟ علامہ ابن قیم کی تصنیف زاد المعاد کا موضوع ہے سیرت، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 63، علامہ شبلی نے کس نام سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوانح حیات لکھی ہے؟ علامہ شبلی نعمانی نے لکھی ہے الفاروق کے نام سے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 64، کس جنگ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تدوین قرآن کا خیال پیدا ہوا؟ تو وہ جنگ تھی جنگ یمامہ، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 65، عیسائی حضرات کے نزدیک معتبر اناجیل کتنی ہیں؟ تو عیسائی حضرات کے نزدیک معتبر اناجیل ہیں 4، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 66، قرآن مجید کے الفاظ کا انڈیکس کس نے تیار کیا تھا؟ تو انڈیکس تیار کیا تھا محمد فواد عبد الباقی نے، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 67، بغداد کا مشہور کتب خانہ بیت الحکمت کس خلیفہ نے قائم کیا تھا؟ تو ان خلیفہ کا نام ہے ہارون رشید، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 68، گوتم بدھ کہاں پیدا ہوئے؟ تو گوتم بدھ پیدا ہوئے لمبنی میں، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 69، حیات جاوید کے مصنف کا نام کیا ہے؟ حیات جاوید کے مصنف کا نام ہے الطاف حسین حالی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 70، ام المومنین حضرت جویریہ کا تعلق کس قبیلے سے تھا؟ تو ان کا تعلق تھا قبیلہ بنو مستلق سے، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ مجھے امید ہے آج کی اس ویڈیو میں AMU سنی تھیولوجی MA سن 2020-21 کے پیپر اچھے سے سولو ہو گئے ہوں گے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔